बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान और आप सबको इस टाइम ज़मीन करबला से हरम मौला इमाम हुसैन के मनाजिर दिखा रहा हूँ। आज शब शहादत गुजरी बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा। आप तमाम मोमिनीन ने इस दुनिया में जहाँ कहीं भी पुरसा दिया, मेरा मौला अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए और अभी भी ज़ियारत करते हुए पुरसा दीजिएगा मौला इमाम हुसैन की बारगाह में, मौला इमाम ज़माना की बारगाह में, बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा की बारगाह में, मौला अली की बारगाह में पुरसा दीजिएगा बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा का। मेरी दुआ है कि मेरा मौला आप सबका पुरसा अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। अपने दिन का आगाज़ कीजिए 1 अक्टूबर और बरोज़ बुध का दिन। तमाम मोमिनीन देखने वालों के लिए बहुत सारी दुआएं हैं। ये बाद फजर नमाज के ये मनाजिर हैं और आप सबको ज़मीन करबला के कुछ मनाजिर दिखा रहा हूँ कि आप तमाम मोमिनीन अपने दिन का आगाज़ करें आज और अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों के लिए दुआ कर सकें। जितना हो सके अपने लिए, अपने प्यारों के लिए दुआ कीजिएगा, अपने दिन का आगाज़ कीजिएगा मौला करीम करबला और मौला अब्बास और मौला इमाम ज़माना की बारगाह में सलाम पेश करते हुए, बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा की बारगाह में सलाम पेश करते हुए और उनके कातलों पर लानत करते हुए अपने दिन का आगाज़ कीजिए। रोज़ा मौला इमाम हुसैन के इस दरवाज़े पे खड़ा हूँ। ये बाब सुल्तानिया इस दरवाज़े का नाम है और ये सामने बैनर लगा है, इस पर जो है सलाम लिखा है, सलाम अलैका या फ़ातिमा ज़हरा। इससे अगला दरवाज़ा है बाब रास शरीफ के नाम से, अस्सलाम अलैका या कुतिल अबरात, और इस पर भी बीबी को सलाम पेश किया गया है। और बहुत सारी दुआएं आप सबके लिए कि जिस तरह से ये सारे मंज़र आप सबके साथ में शेयर करता रहता हूँ। ये सारे मंज़र आप तमाम मोमिनीन अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों समेत इस ज़मीन करबला पर आकर देख सकें। और ये जितने भी अयाम हैं, अयाम अज़ा शहज़ादी के, मेरा मौला आप सब इस दुनिया में बसने वाले तमाम मोमिनीन को ये सारे के सारे अयाम इस ज़मीन करबला पर और ईरान शाम करना नसीब करे। ये मशक़ इमाम हुसैन है। ये रोज़ा मौला इमाम हुसैन के बिल्कुल पास है। ये बैक साइड पर ये सारा सैन मुबारक है शहज़ादी ज़ैनब सलाम अलैहा का, और ये बिल्कुल सामने मकाम है शहज़ादी ज़ैनब सलाम अलैहा। और ये तीसरा दरवाज़ा बाब ज़ैनबिया। इस साइड पर ये 3 दरवाज़े हैं जिस साइड पर मैं खड़ा हूँ। टोटल दरवाज़े 10 हैं हरम करीम करबला मौला इमाम हुसैन अस्सलाम के रोज़ा मुबारक के। 10 के 10 दरवाज़ों की मैंने वीडियो भी बनाई थी, मुख्तलिफ आपको कई दफ़ा मैंने शेयर भी की है। और जितने भी ये 10 दरवाज़े हैं आप सब के लिए दुआ है मेरा मौला करीम करबला आप सबको शहज़ादा अली अकबर का सदका अपने रोज़े के इन 10 के 10 दरवाज़ों से गुज़रना नसीब करे और आपके वालिदैन बहन भाई बच्चों समेत गुज़रना नसीब करे कि आप तमाम मोमिनीन इस रोज़े से हर एक दरवाज़े से गुज़र सकें, पुरसा दे सकें और आपकी यादगार हो सके कि आप ज़मीन करबला की ज़ियारत कर चुके। ये सारे मंज़र हैं करीम करबला हरम मौला इमाम हुसैन इस्लाम के पास के। सामने शहज़ादी ज़ैनब सलाम अलैहा का सैन मुबारक है। ये सारा मकाम है मकाम तिल्ला ज़ैनबिया। पुरसा दीजिएगा शहज़ादी की बारगाह में शहज़ादी फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा का। और आप सब के लिए बहुत सारी दुआएं, जो भी मोमिनीन जहाँ कहीं से भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तक भी मेरी आवाज़ पहुँच रही है, बहुत सारी दुआएं आप सब के लिए। हर एक मकाम की ज़ियारत करते हुए मेरी सबसे ज़्यादा यही दुआ होती है कि आप तमाम मोमिनीन इस दुनिया में जहाँ कहीं भी बसते हैं, मेरा मौला आप सबको भी ये सारे मंज़र अपनी आंखों से देखना नसीब करे, आपके वालिदैन बहन भाई बच्चों समेत, कि आप तमाम मोमिनीन ये सारी ज़ियारत कर सकें बआसानी और आप तमाम मोमिनीन जो हैं हर एक मकाम हर एक एतराफ़ की ज़ियारत पर पुरसा दे सकें। ये दरवाज़ा है बाब ज़ैनबिया। इस दरवाज़े से बिल्कुल सामने मक्तलगाह इमाम हुसैन दिखाई देती है। ये सामने बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा का मकाम है तिल्ला ज़ैनबिया। तिल्ला ज़ैनबिया से मक्तलगाह इमाम हुसैन तक 70 कदम का फासला है। मेरी शहज़ादी ने इस मकाम पर खड़े होकर मेरे मौला को शहीद होते देखा था। पूरी करबला में इस टाइम काले बैनर्स लगे हुए हैं और ये रेड लाइट्स हो चुकी हैं रिवायात के हिसाब से। और आप सब के लिए दुआ है, बहुत सारी दुआएं हैं। इंशाअल्लाह बहुत जल्द आप तमाम मोमिनीन भी इस ज़मीन करबला पर होंगे और इंशाअल्लाह पुरसा देंगे हर एक मकाम पर, हर एक एतराफ़ की ज़ियारत। और करीम करबला मौला अब्बास के रोज़े पर भी आप तमाम मोमिनीन जो हैं आकर इंशाअल्लाह पुरसा दे सकेंगे। तो ये सारा सहन मुबारक है शहज़ादी ज़ैनब सलाम अलैहा। बिल्कुल सामने बैक साइड पर ये खैमा गाह है और ये मकाम तिल्ला ज़ैनबिया। अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों का नाम लेकर शहज़ादी की बारगाह में सलाम पेश कीजिएगा और शहज़ादी से
دعا کیجیے گا کہ اپنے شہزادوں کا صدقہ آپ سب کی جو بھی حاجات ہیں، پریشانیاں ہیں، مشکلات ہیں، وہ دور فرمائیں۔ اور آپ سب کو اس ٹائم زیارت کروانے لگا ہوں حرم کریم کربلا کے روزے کے اندر سے۔ یہ ایام اعزا کا آغاز ہے۔ بی بی شہزادی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ پورے حرم میں اس ٹائم جو ہے کالے بینرز ہیں پورے حرم میں، ایک سوگ کا سما۔ اب یہ ایام ہیں، ایام بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ۔ اس دنیا میں بسنے والے تمام مومنین جو ہیں، یہ کچھ 1.5 مہینہ 2 مہینہ جو ہیں یہ ایام کے، کوئی عراق آئے گا، کوئی ایران جائے گا۔ سب سے زیادہ مومنین جو ہیں لاسٹ والے جو ایام ہوتے ہیں ان میں ایران میں ہوتے ہیں، اور اس سے پہلے جو ہیں زیادہ تر مومنین جو ہیں عراق میں کرتے ہیں۔ لیکن میری دعا ہے آپ سب کے لیے کہ آپ تمام مومنین جہاں کہیں سے بھی یہ مناظر دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، جن تک بھی میری آواز پہنچ رہی ہے، آپ کی جیسی بھی خواہش ہے اور جس مقام پر بھی یہ ایام اعزا آپ کو گزارنے ہیں، میرا مولا آپ سب کو اسی طرح سے یہ ایام عراق اور شام، ایران، سب جگہوں پر آپ کو میرا مولا یہ ایام گزارنا نصیب کرے۔ تو اب یہ بینرز ہیں، میرے ساتھ ساتھ پڑھیے گا، آپ سب کو قریب سے یہ بینرز پڑھا رہا ہوں جن پر مختلف نام ہیں، مختلف حدیثیں ہیں، سلام پیش کیا گیا ہے۔ اور دعا ہے آپ سب کے لیے کہ جس طرح سے یہ ڈیلی کے مناظر میں آپ کو صبح کی زیارت میں دکھاتا ہوں، کسی بھی ایک مقام سے یا روزے سے یا جس طرح سے بھی آپ یہ منظر دیکھتے ہیں، میرا مولا آپ سب کو یہ سارے منظر آپ کے والدین، بہن بھائی، بچوں سمیت جلد دیکھنا نصیب کرے۔ زمین پر آنا آپ سب کو، آپ کے والدین سمیت، آپ کے بچوں سمیت اس زمین کربلا پر آنا نصیب ہو کہ آپ تمام مومنین یہ سارے منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں، یہ ساری زیارات خود سے کر سکیں اور یہاں ہر ایک مقام پر پرسہ دے سکیں۔ میری آپ سب کے لیے دعا سب سے زیادہ اس زمین کربلا پہ جب بھی میں کھڑا ہوتا ہوں یا جس بھی مقام پہ ہوتا ہوں یا جب بھی کوئی زیارت کے لیے میں نکلتا ہوں اور جب بھی یہ ویڈیوز وغیرہ بناتا ہوں، یہ سارے کے سارے الفاظ مجھے یہ مولا کی طرف سے ملتے ہیں، اور میں بس کوئی اسکرپٹڈ نہیں ہے یہ چیزیں میرے پاس کہ میں پہلے سوچوں پھر یہ سارا بولوں، نہیں۔ جب بھی مطلب کہ میں آپ سب کے لیے مارننگ کی زیارت کے لیے بھی آتا ہوں تو یہ صرف کیمرہ آن کر کے جو بھی الفاظ ہوتے ہیں یہ مولا کی طرف سے ہیں، اور سب سے زیادہ میرے لب پر یہی دعا ہوتی ہے کہ مولا وہ تمام مومنین جو آج تک نہ آ سکے، جن کی خواہش ہے اس زمین کربلا پر آنے کی، میرے مولا ان سب کو شہزادہ علی اکبر کا صدقہ اس زمین کربلا کا زوار بنا لیں کہ وہ تمام مومنین بھی آپ کے اس جاگیر علی اکبر کربلا کی زیارت کر سکیں، ان کی خواہش پوری ہو سکے، اور اس دنیا میں ایسا کوئی شخص باقی نہ رہ جائے جو یہ کہہ سکے کہ میں نے کربلا نہیں دیکھی۔ میرا مولا سب کو اپنا زوار بنائے اس زمین کربلا کا۔ تو اب میں آپ کو ایک ایک کر یہ ساری زیارت دکھا رہا ہوں، آپ میرے ساتھ زیارت کیجئے۔ سب سے پہلے یہ گنج شہیدہ، سامنے یہ گنج شہیدہ ہے، آپ زیارت کر رہے ہیں۔ اسی مقام پر شہزادہ قاسم بھی دفنائے گئے ہیں اور باقی بھی کافی سارے شہداء جو زمین کربلا پر شہید ہوئے وہ بھی دفنائے گئے ہیں۔ پھر یہاں سے چلتے ہوئے میں آگے آپ کو زیارت دکھاتا ہوں جناب حبیب ابن مظاہر مقتل گاہ کی، وہ بھی زیارت کیجیے۔ پھر آپ کو میں ذریعے قبر مبارک پر لے کر آؤں گا تاکہ آپ تمام مومنین قبر مبارک کی بھی زیارت کر سکیں اور دعائیں مل کر ساتھ کر سکیں۔ تو یہ ہیں جناب حبیب ابن مظاہر، مولا کے دوست اور صحابی۔ یہ وہ شخصیت ہیں جن کو مولا نے خود خط لکھ کر اس زمین کربلا پر بلایا۔ جب بھی آپ ان کی زیارت کریں جناب حبیب ابن مظاہر کی ذریعے قبر مبارک کی، تو دعا کیا کریں اور ان کی بارگاہ میں دعا کر کے ان سے جو ہے سفارش کروایا کریں، کہ دعا مانگا کریں کہ اے جناب حبیب ابن مظاہر، آپ ہماری سفارش اپنے دوست مولا امام حسین کی بارگاہ میں پیش کیجیے کہ جیسے آپ کو اس زمین کربلا پر بلایا ہے، ہمیں بھی اس زمین کربلا کا زوار بنائیں۔ خاص طور پر یہ دعا کیا کریں۔ تو اس سے آگے جو ہے مقام مقتل گاہ امام حسین، تو اب یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں مقام مقتل گاہ امام حسین۔ یہ وہ مقام ہے جہاں میرے مولا شہید ہوئے۔ اب میں آپ کو دکھاتا ہوں ذریعے قبر مبارک مولا امام حسین۔ اب یہ زیارت ہے
سامنے ذریعہ قبر مبارک ہے مولا کریم کربلا. اپنا نام لیں, اپنے والدین بہن بھائی بچوں کا نام لیں, سلام پیش کیجیے گا مولا کی بارگاہ میں, اور دعا کریں گے مل کر. جو بھی مومنین جہاں کسی بھی دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں, جب تک بھی میری آواز پہنچ رہی ہے, اپنے ہاتھ اٹھائیے, جھولیاں پھیلائیے, میرے ساتھ مل کر دعا کیجیے کہ یا رب العالمین یا رب الحسین, میرے مولا آپ کو واسطہ شہزادہ علی اکبر کا, میرے مولا جتنے بھی مومنین پریشان ہیں ان سب کی پریشانیاں دور فرما, جتنے بھی مومنین مشکلات میں ان سب کی مشکلات دور فرما, جو اپنے نصیب کی دعائیں مانگ رہے ہیں, جو والدین اپنے بچوں کے نصیب کی دعائیں مانگ رہے ہیں ان سب کے نصیب اچھے فرما, جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نصیب فرما. میرے مولا جتنے بھی مومنین ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا فرما, جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما, جو مقروض ہیں میرے مولا قرض دار ہیں ان سب کی غائبانہ مدد عطا فرما, ان کا غیب سے قرض عطا فرما. میرے مولا جتنے بھی مومنین ہمارے بیمار حال ہیں مولا, جو ہاسپٹل میں ہوں جو گھروں میں ہوں, سب کو بیمار کربلا کا صدقہ صحتیابی عطا فرما. ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ لیجئے اور اپنے تمام محرومین کو ایصال ثواب کر دیجئے, اور دعا کیجئے گا ان تمام محرومین کے لیے بھی جن کی کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے کہ میرے مولا ہمارے جتنے بھی محرومین ہیں سب کے درجات بلند عطا فرما. میرے مولا جتنے بھی مومنین آپ کے در پہ آ چکے ہیں ان سب کو بار بار آنا نصیب کرو, جو اب تک نہ آ سکے ان سب کی غائبانہ مدد عطا فرما, ان سب کو بھی زمین کربلا اور تمام مقدس مقامات کا زوار بنا. میرے مولا ہماری تمام دعاؤں سے پہلے ایک دعا قبول کر کے ہمارے وقت کے آقا مولا امام زمانہ کا جلد سے جلد ظہور فرما. اللہم عجل ولیک الفرج, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اس سائڈ سے یہ سارا سامنے کی جانب اب جو ہے یہ جو بنایا جا رہا ہے وہ ہے صحن مبارک مولا حسن مجتبیٰ, اور یہ سارا منظر ہے روزے کا. آپ کے دن کا آغاز ہوا, آپ سب نے دعائیں کی, آپ سب نے سلام پیش کیا, آپ سب پرسہ دے رہے ہیں شہزادی کا. میری دعا ہے کہ آج کی یہ زیارت مولا آپ سب کی اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. جو بھی جہاں کہیں سے بھی کر رہے ہیں, جو بھی مومنین سلام پیش کر رہے ہیں, مولا سب کا سلام قبول و منظور فرمائے, اور آپ کی جو بھی نیک دلی حاجات خواہشات ہیں, جو بھی حاجات دعائیں ہیں, میرا مولا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. نیکسٹ اپڈیٹ میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم. یا علی علیہ السلام مدد.